Gracias.
اگر کوئی لغزش ہو جائے تو اپنا بھائی اپنا بچہ سمجھ کر معاف کر دینا کیونکہ بڑے سالوں بعد آیا ہوں مزاج سمجھنے میں بھی وقت لگتا ہے آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے کرنے جا رہا ہوں چند اشعار اللہ کی شان میں سماعت فرمائیں ذرا یہ چہل پہل آپ بند کر دیں تو اے نوازش ہوگی Oh,